खान साहब ने एक तकरीर की थी, तुम्हें याद हो, उन्होंने कहा था ना तो तुम्हारे घरों से कोई रिश्ते करेगा ना देगा, ठीक है, जरा कुछ दिनों बाद आजमा के देख लेना उनके हालात क्या होंगे। आपके जो सियासी हरीफ हैं टीवी टॉक शोज में बैठ के कहते हैं पीटीआई तो टूट चुकी है, पीटीआई बिखर चुकी है, तकसीम हो चुकी है, 10 लोग नहीं जमा कर सकते। और मेरा आपसे सवाल भी है, हमने देखा जमात इस्लामी निकली हुई है, पीटीआई कब निकलेगी इमरान खान की रिहाई के लिए? उस तरह का बड़ा इज्तिमा में नजर नहीं आ रहा। बुखारी साहब, एक वक्त था जब लोग पीटीआई छोड़कर जा रहे थे, आज से तकरीबन 11 महीने पहले, एक खौफ था, एक डर था, और आज जो है वो लोग वापस आ रहे हैं। चौधरी हसनैन साहब ने भी बाज़ाब्ता तौर पर पीटीआई में शमूलियत का ऐलान किया है, वो खौफ और डर खत्म हो गया। सियाला की नामवर शख्सियत चौधरी हसनैन ने जुमला कारब के हमरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत का ऐलान कर दिया। चौधरी हसनैन की रिहाइशगाह सियाला में पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान सैयद अली बुखारी, चौधरी फैसल आरिफ, चौधरी जुनैद, चौधरी मुदस्सिर और चौधरी कैसर ने खुसूसी शिरकत की। इस मौके पर मारूफ सियासी समाजी कारोबारी शख्सियात चौधरी हाजी शफकत अली, चौधरी चमन, चौधरी कैसर अली खान, हाजी वारिस, मोहम्मद नईम और मोहम्मद दीन ने भी अपनी बरादरी समेत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत का बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान कर दिया। इस मौके पर सदर यूथ विंग इस्लामाबाद शाहिद जफर ने शुरा से खिताब करते हुए कहा कि चौधरी हसनैन का शुक्रिया अदा करता हूँ, जिसने इस मुश्किल वक्त में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार की। उनका मजीद कहना था कि अगर हमारा लीडर 72 साल की उम्र में 10 माह से कैद में है और डट कर मुकाबला कर रहा है तो हम क्यों नहीं कर सकते। जनरल सेक्रेटरी पीटीआई वुमेन विंग नगमा खालिद बोली, मैं पहली बार इस इलाके में आई हूँ और मैं ये देख कर बहुत खुश हूँ कि यहाँ के लोग इमरान खान के साथ खड़े हैं। पीटीआई सदर हल्का NA48 सुहेल सत्ती ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि मैं चौधरी हसनैन की बहादुरी पर सलाम पेश करता हूँ, जो मुश्किल वक्त में हमारी सफ में खड़ा हुआ है। रहनुमा तहरीक इंसाफ सैयद अली बुखारी ने अपने खिताब में अहले इलाका का शुक्रिया अदा किया। आपके भाई चौधरी अरशद साहब और बाकी बरदरान, चौधरी अदनान साहब, चौधरी शान साहब, चौधरी इशफाक साहब, चौधरी सगीर साहब, बिलखसूस चौधरी शकील साहब, और ख़ास तौर पे मैं नईम भाई का नाम बहुत शुक्रगुजार हैं जी। वकील साहबों का नाम मैंने छोड़ दिया है बीच में से, ठीक है जी, क्योंकि हमारे भाई बासित साहब, जोहेब साहब, आप लोगों का मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ। हसनैन, आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ, आपने मदद किया और आज हमारी सफ में आप शामिल हुए। उनका मजीद कहना था कि इस हल्के ने मुझे बेहद इज्जत से नवाजा है। इस हल्के के 100 में से 90% वकला मेरे साथ खड़े हैं। उन्होंने राजा खुर्रम नवाज पर तनकीद करते हुए कहा कि आज राजा खुर्रम नवाज की हकीकत लोग जान चुके हैं, झूठे हलफ उठाने वाले मुंह के बल गिरेंगे। आपने परेशान देखा है कभी? इन्होंने कहा नहीं। मैंने कहा इसलिए कि मैं इस्लामाबाद की तारीख की सन 70 से लेकर आज तक सबसे बड़ी लीड लेके जीता हूँ। ये इमरान खान की जीत है, ये चोरी छुप नहीं सकती, आज नहीं कल यहाँ होगी, ये चोर भागेंगे। और आपने देखा कि एक निजी होटल में बैठे हुए साबका वज़ीर आज़म की और अब्बासी की लड़ाई हो गई, और उसने कहा तुमने आटा चोरी किया है, आटा का स्कैंडल आया, गंदम का स्कैंडल आया, तो उसने कहा मैं फार्म 45 खोलूँ ज़रा। अब बंदा, मैं ख़वातीन भी बैठी हैं, मैं इख्तिताम करूँगा। अब बात इस तरह है कि जब बंदा बेगैरत हो जाए ना, वो बेगैरती की मनाजिल होती हैं, और जो झूठे कुरान, झूठे हलफ उठा के पहुँच चुके हैं ना, वो टॉप पे पहुँच चुके हैं। अब तो इनके कदमों पे भी लिखे जाएंगे कि ये झूठे हलफ, झूठे कुरान वाले। ये यकीन जान लें कि ये इनके ऊपर अल्लाह की मार तो पड़नी ही पड़नी है, लेकिन इन लोगों का अंजाम भी यही होगा। आखिर में जी मैं आप लोगों का बहुत शुक्रगुजार हूँ। आप लोगों ने याद किया, आप लोगों ने बुलाया, एक दफ़ा नहीं हम 10 दफ़ा आएंगे। आप हमारे साथ चलें, हमारी टीम के साथ मर्ज हों, और इंशाल्लाह आपको लेकर चलेंगे आगे। बाकी देखते हैं आगे किस हालात में ऊँट किस करवट बैठता है। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। शाहिद साहब, सुहेल सत्ती साहब और अपने मेहमान ग्रामी हजरात और जनाब मेज़बान हजरात, जिन्होंने इस खूबसूरत गुलदस्ते को आज सजाया और हमारी इस पार्टी में और हमारे इस विजन में और हमारे कायद इमरान खान के साथ शाना बशाना साथ खड़ा होना मुनासिब समझा और हमारे काफ़िले में शामिल हुए, और इस कठिन मरहल में हमारा साथ देना हम इनको नहीं भूलेंगे। और ये इनकी बहुत बड़ी बात है कि वो इस मरहले में हमारा साथ देने आए हैं। हम इनकी इस दिलेरी को हम खराज तहसीन पेश करते हैं। हम इंशाल्लाह हमेशा रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं और रूल ऑफ लॉ ही पे अमल करते हुए इंशाल्लाह ताला हम ये संगे मील अबूर करेंगे और हम अपने कायद को वजीर आजम बनाकर छोड़ेंगे, और इंशाल्लाह हम इस मकसद में
अल्लाह ताला की मदद से और अपने कायद के साथ कामयाब होंगे। जो हकीकी MNA हैं और इस मुश्किल वक्त में इमरान खान के साथ खड़े हुए। ये बहुत मुश्किल दौर है जिस दौर से PTI गुजर रही है। इंशाअल्लाह ताला हमारा जो मकासद हैं वो यही हैं कि इमरान खान को वज़ीर आज़म बनाना है और पाकिस्तान को तरक्की की राहों पे गामजन करना है। और मुझे बड़ी खुशी है कि हमारे इलाके की यूथ आगे आ रही है। हमारे इलाके में यूथ के आगे आना ये बहुत खुशाइना बात है और PTI का बहुत किरदार है इस चीज़ में, और मैं आप सबका बहुत मशकूर हूँ। देखें, अच्छे बुरे वक्त ना गुजर जाते हैं। इस टाइम पार्टी के साथ खड़ा होना, आज हम लोग, ये जितने लोग आज हम बैठे हुए हैं, इसके पीछे एक नजरिया है, वो इमरान खान है। हसनैन भाई, मैं आपको यही कहूंगा कि कोशिश करें इस पैमाने को ज्यादा से ज्यादा वसी करने की करें, और इंशाल्लाह मैं अली बुखारी साहब को दाद पेश करता हूं कि हमने जो इलेक्शन लड़ा, बहुत सारे भाइयों को पता होगा, हम पे इतने जुल्म किए गए, इतनी FIR दी गई, मगर हम लोगों ने हार इसलिए नहीं मानी क्योंकि हमारा लीडर अंदर डटा हुआ है। अगर हमारा लीडर 72 साल की उम्र में अंदर डट सकता है हम लोगों के लिए, तो हम लोग क्यों नहीं डट सकते उस शख्स के लिए। मैं सबसे पहले NA48 के हमारे हकीकी MNA 9 मई के बाद मुश्किल हालात में हमारी पार्टी की भागदौड़ संभाली और आप लोगों की इज्जत मट्टी में नहीं मिलने दी, आप लोगों की इज्जत रखी और इस पार्टी की इज्जत रखी। हमारी हकीकी नुमाइंदगी की अली बुखारी साहब, उनका बहुत मशकूर हूँ कि वो आए। हमारे NA48 के सदर सोहेल सती साहब का बड़ा मशकूर हूँ। ये और आमिर भाई और जितने दीगर अहबाब हैं, ये तो हमारी पार्टी का फेस है, मतलब कि चलती फिरती PTI जिन्हें कहा जाता है कि नाम के साथ PTI लगती है, तो ये वो लोग हैं। और उसके बाद शाहिद जफर साहब हैं हमारे NA48 के प्रेसिडेंट, उनका मैं बहुत मशकूर हूँ। आए राजा अनफर साहब और दीगर अहबाब, आप सब ने आज हसनैन साहब को इज्जत दी, हमें इज्जत दी, हमारी पार्टी को इज्जत दी, आप सब लोग आए, आपका बहुत मशकूर हूँ। बुनियादी तौर के ऊपर हमारी 26 साल तहरीक इंसाफ की सियासत में 3-3.5 साल की PTI की हुकूमत आई, और कोई शक नहीं कि उसमें 2 साल कोरोना आ गया, 2.5 साल उस तरह मईशत को जिस तरह होना चाहिए था, माशी अहदाफ हमारे पूरे नहीं हुए, लेकिन इस्लामाबाद के अंदर बहुत काम हुए। मतलब कि पहली बार ऐसा हुआ कि इस्लामाबाद की जो नौकरियां थी उसमें गिलगित के लोगों का कोटा होता था, मैं खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक़ रखता हूँ, उसका कोटा होता था, बलूचिस्तान का कोटा था, सिंध का कोटा था, कश्मीर का कोटा था, लेकिन वो इस्लामाबाद के जो मकामी लोग थे उनका नौकरियों में 1% कोटा नहीं था। तो ये इस्लामाबाद की लीडरशिप और इस्लामाबाद की जो विजनरी क़यादत थी, उन्हीं की मरहून मिन्नत ये हुआ कि पहली दफ़ा इस्लामाबाद की नौकरियों में 50% कोटा जो था वो तहरीक इंसाफ ने मंजूर कराया। उसके बाद दीगर तरक्याती काम भी हुए। इसी तरह आपको पता है कि उसके बाद जो ये तहरीक अदम एतमाद आई, और किस तरीके से आई कि एक बैरूनी साजिश के तहत इस हुकूमत को हटाया गया, वरना स्टेबिलिटी थी, बहुत बेहतर तरीके से ये मुल्क जा रहा था। तो इंशाल्लाह हमें ये उम्मीद है कि अब ट्राइब्यूनल्स में जो ये हल्के खुलेंगे तो अवाम ने जिनको वोट दिया, अली बुखारी साहब को वोट दिया है, शुएब शाहीन साहब को वोट दिया है, आमिर मुगल साहब को वोट दिया है, ये हमारी नुमाइंदगी करेंगे। और मुझे आज जो अब्दुल मौदूदी साहब का एक कौल याद आता है कि जो गलत तरीके से बदनीयती से हुक्मरानी करता है, जब उसको जायज़ मैंडेट नहीं मिलता तो वो नाजायज़ हुकूमत कर रहा होता है। आपके इस्लामाबाद के आज जो तीनों लोग असम्बली के फ्लोर पे बैठे हुए हैं वो नाजायज़ लोग हैं, नाजायज़ MNA बन के बैठे हुए हैं, कुरान के नाम ऊपर नबी और रसूल के लिखे हुए हैं, लेकिन वो नीचे नाजायज़ मैंडेट लेके बैठे हैं। तो उनको भी सोचना चाहिए। और ये भी देखें कि आज किस तरीके से 9 मई में हमारा 9 मई के बाद एक फॉल्स फ्लैग का ऑपरेशन हुआ, हमारी पार्टी से निशान भी ले लिया गया, लेकिन उसके बावजूद हर बैलेट के अंदर से या तो पैराशूट निकला या बैंगन निकला, या जो निशान हमें इसी तरह के जो निशान दिए वो हर डब्बों से निकले। और 9 मई के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के बाद आप ये देखें कि ये 60 DHA है, DHA के हर बैलेट से अली बुखारी साहब के पैराशूट वाले
وہ نکلے ہیں بیلٹ پیپر، مطلب عوام نے اپنے لوگوں نے بھی ان کے اس بیانیے کو قبول نہیں کیا. تو میں حسنین صاحب کو بہت مبارک پیش کرتا ہوں، وہ آج ہمارے اس پارٹی میں شامل ہوئے. میں ان کو یقین دلاتا ہوں کہ یہ انشاءاللہ ان کا وہ فیصلہ ہوگا کہ ساری زندگی یہ اس فیصلے پہ نہیں پچھتائیں گے. میں 2012 میں تحریک انصاف میں شامل ہوا تھا جب میں 8ویں کلاس کا طالب علم تھا. میں نے اس اسلام آباد میں انجم وکیل اور طارق فضل چودھری کے علاوہ تیسرا کوئی بندہ نہیں دیکھا جو اتنا اہل ہو جس کو انہوں نے کوئی ٹکٹ دیا ہو. تحریک انصاف وہ واحد جماعت ہے جس میں مڈل کلاس کے ورکر، علی اوان جیسے بندے ایک MCI میں پہلے پہنچے، پھر وہ پارلیمان میں پہنچے. اس کے بعد آپ یہاں پہ خرم صاحب تھے، وہ بعد میں اس پارٹی کو چھوڑ کے چلے گئے، لیکن یہ ان کی کوئی کامیابی نہیں تھی جو جہاں پہ لوکل کام ہوئے. یہ تحریک انصاف کے فنڈ تھے، یہ تحریک انصاف کا نظریہ تھا. وہ اس کے بعد MNA بنے. ہم نے دیکھا کہ NA ابھی جو 46 ہے، یہاں پہ عامر مغل سے زیادہ سرمایہ دار لوگ ہوں گے، لیکن ہماری پارٹی نے جو ٹکٹ دیا وہ ایک پارٹی کے فیس کو ٹکٹ دیا، پارٹی کے بنیادی ورکر کو ٹکٹ دیا. یہاں پہ سرمایہ داروں کی سیاست نہیں ہے، یہاں پہ جاگیرداروں کی سیاست نہیں ہے، یہاں پہ کوئی چودراہٹ نہیں ہے، یہاں پہ سب برابر ہیں. اور انشاءاللہ ہم نے ان علاقوں میں وہی سیاست کرنی ہے جہاں پہ نہ سرمایہ کی سیاست ہوگی، خالی نظریے کی سیاست ہوگی، اور جماعت کی سیاست ہوگی، ملک کی بات ہوگی، آئین کی بات ہوگی، رول آف لا کی بات ہوگی. تو میں انشاءاللہ حسنین صاحب کو پھر ویلکم بھی کرتا ہوں، اور ان سے یہ امید بھی کرتا ہوں کہ انشاءاللہ اس علاقے میں جو یہ سیاست ہوگی اب وہ عزت کی سیاست ہوگی، وہ بیانیے کی سیاست ہوگی، وہ سرمایہ کے بغیر کی سیاست ہوگی. وہ ایز اے ورکر یہ سیاست کریں گے، اور آپ لوگ مل کر انشاءاللہ اس علاقے کو لیڈرشپ دیں گے. آج حسنین صاحب شامل ہوئے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو آپ کے کوئی لیڈر بن گئے. آپ سب نے یہ فیصلہ کرنا ہے اور آپ سب نے اس علاقے کو لیڈرشپ دینی ہے تاکہ آپ کے جو بنیادی مسائل ہیں وہ یہی لوگ حل کریں گے. میں آپ سب کا اس کے بعد مشکور ہوں، اور اب میں حسنین صاحب کو آپ کا بہت شکریہ. میرا بھائی زہیب واسی، اس کی بھی محنت ہے، وہ آپس میں کلاس فیلو ہیں، اور سب ان کی مشاورت سے ماشاءاللہ مجھے بڑی خوشی ہے کہ آج سے حالہ میں آپ سب لوگ یہاں کی پوری بلادری شامل ہو رہی ہے. دیکھیں 9 مئی کے بعد بہت مشکل وقت آیا ہماری پارٹی پہ. اس سے پہلے بھی 2 سال رہا، لیکن خصوصاً جو یہ سال جو ہے 9 مئی کے بعد کا بہت مشکل ٹائم تھا. بڑی پرابلمز آئی ہمیں، لیکن عمران خان کا جو نظریہ تھا، جو عمران خان کی جو سوچ تھی، قوم نے اس کا ساتھ نہیں چھوڑا. بڑے بڑے لیڈر ہم سے بھاگ گئے. کچھ تو ایسے کہہ رہے تھے کہ 8 تاریخ کو جو الیکشن ہو رہے ہیں ان کو امیدوار تک نہیں ملیں گے. پورے پاکستان نے 8 جو فروری کو انقلاب برپا کیا اس باشعور قوم نے. میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں سب کو کہ انہوں نے ہم سے بلہ چھینا گیا. ہمارے امیدواروں کا کوئی پتہ نہیں تھا. کوئی پیپر جمع کروانے جاتا تھا تو اس کے پیپر چھین لیے جاتے تھے. کوئی ایک جمع کروانے جاتا تھا اس کو بند کر دیتے تھے. کوئی دوسرا جمع کروانے جاتا تھا اس کو اٹھا کے لے جاتے تھے، وہ غائب رہتا تھا. ایسے لوگ ہیں جو 2 3 ماہ غائب رہے، لیکن اس کے باوجود جیلوں میں بیٹھ کے لوگوں نے الیکشن جیتے. اور کس کے نام پہ جیتے؟ عمران خان کے نام پہ جیتا. عمران خان آج یہ 5 تاریخ کو خان صاحب کو 1 سال ہو جائے گا وہ قید میں. یہاں تو جو جیل میں جاتا تھا، جو 10 دن بھی، یہ 5 دن بھی رہتا تھا، تو وہ ٹی وی پہ خبر ٹکر چلتے تھے کہ ان کی جناب کی تو طبیعت خراب ہو گئی ہے، وہ ان کے تو پلیٹلیٹس گر گئے ہیں، کبھی کمر میں درد شروع ہو جاتا تھا. لیکن سلام پیش کرتے عمران خان کو کہ وہ نہ بیمار ہوا، نہ بکا، نہ جھکا، ان کے سامنے ڈٹا رہا. آج بھی عمران خان اگر اپنی ذات کا سوچے تو 1 گھنٹے میں باہر آ سکتا ہے. پاؤں پکڑ رہے ہیں خان صاحب کے، منتیں کر رہے ہیں، لیکن اس نے کہا نہیں، یہ غلامی ہے، یہ ہمیں قبول نہیں ہے. ہاں بیٹھ کے ہر بات پہ مذاکرات ہو سکتے ہیں، لیکن غلامی قبول نہیں ہو سکتی ہمیں. آج ہمارے بچوں کے مستقبل کے لیے، ہمارے آنے والی نسلوں کے لیے وہ شخص لڑ رہا ہے، اور وہ ان سے کبھی نہ جھکے گا نہ بکے گا ان سے انشاءاللہ. تو بھائیو دوستو، میں سلام پیش کرتا ہوں کہ اس مشکل ٹائم میں جو ہمارے ساتھی شامل ہوئے، اور ہمیں اس حلقے میں ایک ایسا لیڈر ملا ہے،
यकीन करें, हम तो बहुत से MNA दोस्त यार सब हैं, लोग जब जीतते भी हैं MNA, ये तो जीते हुए हैं ना, ये तो आप सबको पता है माशाल्लाह 46,000 की लीड हमारी, और इस्लामाबाद की 3 सीटें, बल्कि उनको तो टोटल 17 सीटें मिली हैं मुस्लिम लीग ने उनको, और वज़ीर-ए-आज़म बने बैठे हैं। नजायज हुकूमत और नजायज MNAs हैं वो। लेकिन जो MNA जीतता भी है, जो हकीकी MNA भी होता है, वो भी इतना टाइम नहीं देता जितना मेरा भाई अपोजिशन में रह के खुदा की कसम अवाम की खिदमत कर रहा है। हर वर्कर के साथ, हर आदमी के साथ, यूसी लेवल पे, नीचे ग्रास रूट पे, आम हमारे वर्कर के साथ मैंने किसी MNAs की अटैचमेंट नहीं देखी इतनी। हकीकत बात कह रहा हूँ। होता है बंदा चले, एक आध 2 बंदे रखे होते हैं, ठीक है। ये यकीनन ये सही नजरिया इमरान खान का जो अली बुखारी साहब लेके चल रहे हैं। यकीन करें, खुद जितने हमारे दोस्त भाई होते हैं उनकी शिकायत सुनते हैं, उनको खुद डील करते हैं, ये बड़ी बात है। और इंशाल्लाह हमें यकीन है कि जब भी अल्लाह ने मौका दिया, जब भी हमारे हल्के खुले, तो ये तो 5 मिनट का वो है, वो 5 मिनट लगेंगे टोटल कि भाई अपने फॉर्म 45 तो दिखाओ हकीकत में। जो सियाला से कौन जीता है, जो बैरिया से कौन जीता है, DHA से कौन जीता है, हर जगह हर बंदे को पता है, हर यूसी में पता है। तो 5 मिनट की गेम है। तो इंशाल्लाह वो वक्त आएगा जब हक और सच की फतह होगी, जब इंशाल्लाह हमारा वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान जल्द से वापस भी आएंगे और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान भी बनेंगे इंशाल्लाह। वो वक्त दूर नहीं। जो जुल्म का निज़ाम है वो चल सकता है, लेकिन नाइंसाफी जहां होती है वो माशरा कभी नहीं चल सकता। आज पूरी कौम इमरान खान के साथ खड़ी है, पूरी कौम इमरान खान के साथ खड़ी है। इनकी कोई सुनवाई नहीं है, कोई इनकी हुकूमती रिट नहीं है। आज महंगाई, इनको देख रहे हैं क्या पोजीशन है महंगाई की। महंगाई तारीख की सतह, बुलंद सतह पे है। तो ये चीजें सब तब होंगी, ठीक तब होंगी जब वहां पे हकीकी हुकूमत होगी, जिनकी नुमाइंदगी होगी, जो हकीकी लोगों की वोट लेके मुंतखब होएगा, जिसकी ताकत होगी, वही इस मुल्क को बेहतरी ला सकता है और इसमें इस्तेकाम ला सकता है। वो इमरान खान है, इंशाल्लाह जल्द आएगा। और मैं एक दफ़ा फिर अपने भाइयों दोस्तों को सबको मुबारकबाद भी देता हूँ, आप हमारे साथ शामिल हुए हैं। और इंशाल्लाह आपको ये, जैसे ज़ोहेब भाई ने कहा कि आपको कभी मायूसी नहीं होगी, और इंशाल्लाह हकीकतन आपको कभी मायूसी नहीं होगी। बहुत शुक्रिया सर। अब मैं इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन की तशरीह पे तो नहीं जाऊँगा। एक मौलवी साहब थे, सुबह के बयान में उन्होंने इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन पढ़ा, तो शाम को पता चला कि उन्हें भी उठा के ले गए एक FIR उन पे भी दे दी। तो अब मैं तशरीह में नहीं जाऊँगा। इंतहाई इख्तिसार के साथ चंद गुजारिशात अपने अहबाब के सामने रखूँगा, चंद गुजारिशात जो हैं वो लीडरशिप के सामने रखूँगा, और मैं इजाज़त चाहूँगा। और हकीकी MNA जनाब अली बुखारी साहब को मैं दावत दूँगा कि वो आप लोगों से एड्रेस करेंगे। इसके बाद सबसे पहले तो मैं इंतहाई मशकूर हूँ तमाम अहबाब का जो तशरीफ़ लाए, उसके बाद तमाम लीडरशिप का जिन्होंने मेरी हौसला अफजाई की। और बाखुदा मुझे आज ही पहले दिन ये फील हो रहा है कि मैंने अब कोई गलत डिसीजन नहीं लिया, मैं किसी गलत जमात में नहीं आया। जिस तरीके से मेरी हौसला अफजाई की गई, जिस तरीके से मेरे अहले इलाका की तरफ से मुझे रिस्पॉन्स मिला, जिस तरीके से इन लोगों ने रिस्पॉन्ड किया, जिस तरीके से लीडरशिप ने मुझे ऑन किया, तो मैं समझता हूँ कि मैं ठीक जगह पे आया हूँ और मैंने ठीक जमात को चूज़ किया है। उसके बाद मैं ये बात करूँगा कि मुल्क जिस दिगर पे खड़ा हुआ है, इस टाइम हमारे पास 3 ऑप्शन थे। या तो हम खामोश रहें, कुफ़े लिसान कर लें, कुछ भी ना बोलें, या तो फिर हम हक के साथ खड़े हो जाएं, या तीसरा ऑप्शन था कि बातिल के साथ खड़े हो जाएं। जब हमने देखा 2024 का इलेक्शन कि पूरा का पूरा इलेक्शन रिग हो गया है, और एक जमात, एक वो जमात जिसको अवाम ने मैंडेट दिया है, 3 करोड़ प्लस वोट अवाम ने उनको दिए। जब एक अवाम को मैंडेट मिला तो होना क्या चाहिए था कि उसी अवाम के मैंडेट की एहतराम करना चाहिए था। जमहूरियत, आइन और कानून की बालादस्ती को सामने बाला ताक रखते हुए उस अवाम के मैंडेट को चोरी किया गया। हमारे हकीकी MNA साहब, जिस तरह अली बुखारी साहब यहाँ बैठे हैं, वोट इनके मुकाबले में, इनके मद्दे मुकाबिल थे जिनको MNA-शिप दे दी गई अभी, उनके वोट इनसे आधे से भी आधे है, मतलब आधे वोट भी उन्होंने नहीं हासिल किए, और इलेक्शन रिग करके उनको असेंबलीज में पहुंचा दिया गया। और मैं कहता हूँ कि तुफ है उनकी क्रेडिबिलिटी पे, वो किस ज़मीर के साथ जाके असेंबलियों में बैठते हैं।
یہ میرا انکلوژن، میری فیملی کا انکلوژن اور ہمارے اہل علاقہ کی جو شمولیت ہے وہ پروٹیسٹ ہے، وہ اس جبر کے خلاف پروٹیسٹ ہے، وہ اس ظلم کے خلاف پروٹیسٹ ہے، وہ اس آئین اور قانون کی جو ماورائے آئین اور ماورائے قانون کام ہوئے ان کے خلاف پروٹیسٹ ہے، اور ہم انڈر پروٹیسٹ اس چیز میں شامل ہو رہے ہیں۔ اس کے بعد میں تمام لیڈرشپ کا ونس اگین ایک دفعہ شکریہ ادا کروں گا، اور تمام جو لوگ جنہوں نے میری حوصلہ افزائی کی، جن لوگوں نے میری معاونت کی، جن لوگوں نے میری فیملی کے لوگ، میرے بڑے جنہوں نے میرے سر پہ ہاتھ رکھا اس مشکل ٹائم پہ، تو میں ان تمام بڑوں کا اپنی فیملی کا شکریہ ادا کروں گا۔ وومن ونگ کی جو صدر صاحب آئی ہوئی ہیں، نائب صدر اور دیگر ہماری لیڈیز آئی ہوئی ہیں، میں ان کو بھی ویلکم کروں گا اور ان کا بھی شکریہ ادا کروں گا۔ میری لیگل فریٹرنیٹی سے جتنے لوگ آئے ہوئے ہیں میں ان کا شکریہ ادا کروں گا۔ اور آخری چند کلمات کہ اس لیڈرشپ کے ساتھ انشاءاللہ جب تک یہ آئین رول آف لا کے ساتھ کھڑے ہوں گے، قانون کے ساتھ کھڑے ہوں گے، ہم انشاءاللہ ان کے شانہ بشانہ کھڑے رہیں گے اور ایک کارکن کی حیثیت سے اپنے خدمات جو ہیں وہ پرووائڈ کرتے رہیں گے۔ اس کے بعد میں جناب حقیقی MNA علی بخاری صاحب کو دعوت خطاب دوں گا کہ وہ آئیں اور ہماری حوصلہ افزائی کریں۔ جزاک اللہ۔ میں آج آپ سے سوال کرتا ہوں، مجھے سوال ہے میرا، میں چھوڑ کے جا رہا ہوں یہاں پر، حسنین اور زہیب جواب دینا اس کا۔ جو کہتے تھے ہماری برادری ہے، کیا ان کے اوپر اللہ کی طرف سے یہ سوال نہیں ہوگا کہ تم نے کس چور کو ووٹ دی، کس چور کے نمائندے کو ووٹ دی؟ اور وجہ برادری، رشتہ داری، رشتہ، تو پھر اللہ سے کون سی لو لگائی ہے آپ نے؟ سہیل بھائی، پھر اللہ سے کیا لو لگائی انہوں نے کہ ہم تو بیٹھے ہیں آج آپ کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں، اور میں یہاں پر چیلنج کر کے جا رہا ہوں، جس طرح راجہ 47 جوتے چھوڑ کے بھاگا، آپ کے سامنے بندہ کوئی کھڑا نہیں ہوگا، میں آپ کو بتا کے جا رہا ہوں اور چیلنج دے کے جا رہا ہوں کیا سر بھائی چیئرمینوں کو کہ آؤ تو لڑو الیکشن اور جڑے نے پتر بنے آؤ، ٹھیک ہے نا؟ سنے گراں آ کے جا رہے ہیں سر، سارے بچے تو سارے موجود ہو، ہماری بہنیں موجود ہیں، بات کسی کو گرانے کی نہیں ہوتی، کسی کو زیر کرنے کی نہیں ہوتی، بات اصلاح کرنے کی ہے۔ یہ سامنے آپ کے ایک پورا DHA بن رہا ہے، اور ہم یہاں بیٹھے ہیں آج، گلیوں میں ہیں، گاڑی بھی نہیں آ سکتی، یہ تفریق ہم نہیں مانتے۔ ہم کہتے ہیں دو نہیں ایک پاکستان، کہتے ہیں دو نہیں ایک قانون، دو نہیں ایک نظریہ، نظریہ ہے پاکستان، نظریہ ضرورت نہیں۔ کس کو نہیں پتا کہ یہاں سے کون جیتا ہے NA48 سے؟ عمران خان جیتا، عمران خان کا کینڈیڈیٹ جیتا، کیونکہ آپ لوگوں نے جتایا اور آپ لوگوں کی وجہ سے یہاں پر بیٹھے۔ تو لمبی بات ہو گئی، میں نے آگے بھی جانا تھا، دل تو تھا اور بھی کچھ گفتگو کریں، لیکن بہت شکریہ آخر میں آپ سب لوگوں کا، آپ نے بلایا، آپ نے پیار دیا، آپ نے یاد رکھا، اور میں تقریب میں علاقہ معاہدین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ تقریب کے اختتام پر چودھری حسنین نے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کیا اور پرتکلف فشائی کا اہتمام بھی کیا گیا۔ عکاسی راجہ ساجد، ہمارے YouTube چینل خبرنامہ TV کو سبسکرائب، فیس بک پیج کو فالو اور لائک کیجیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک فوری پہنچ سکیں۔ شکریہ۔ السلام علیکم ناظرین، خبرنامہ TV کے ساتھ میں ہوں حمزہ احسان۔ ناظرین، اس وقت ہم سیالہ میں موجود ہیں اور میرے ساتھ رہنما پاکستان تحریک انصاف اور ایڈوکیٹ سپریم کورٹ آف پاکستان جناب علی بخاری صاحب موجود ہیں۔ بخاری صاحب، ایک وقت تھا جب لوگ PTI چھوڑ کر جا رہے تھے، آج سے تقریباً 11 مہینے پہلے، ایک خوف تھا، ایک ڈر تھا، اور آج جو ہے وہ لوگ واپس آ رہے ہیں۔ چودھری حسنین صاحب نے بھی باضابطہ طور پر PTI میں شمولیت کا اعلان کیا ہے، وہ خوف اور ڈر ختم ہو گیا؟ بڑی اچھی سوال کر دیا آپ نے یار، اب ایک جواب دوں گا آپ کو، سمجھدار ہو۔ کہتے ہیں قطرہ شبنم دا موتی نہیں ہوندا، ہوندی موتیاں لئی برسات وکھری، ہوندے شاہ وکھرے تے ہوندے گدا وکھرے، ہوندی بندے بندے دی اوقات ہوتی۔ جس چیز کی جو اوقات تھی اس نے وہ ٹائم پہ دکھا دی، تو رہتا وہی ہے جو اللہ کے نام رہتا ہے، اور اس کے ساتھ وہی رہتا ہے جو حق پہ رہتا ہے۔ تو جو لوگ آج ہمارے ساتھ شامل ہوئے ہیں، یہ گئے نہیں تھے، آج شامل ہوئے ہیں۔ اور کس ٹائم شامل ہوئے ہیں؟ جب بہت مشکل ٹائم ہے ہمارے، وہ جنہوں نے چوریاں کھائیں، جنہوں نے انجوائے کیا، جنہوں نے 4 سال اور بھاگ گئے، ان کے بارے میں کیا کہوں گا، سارا جہاں کیا کہتا ہے ذرا پوچھ لینا۔ ایک دفعہ خان صاحب نے ایک تقریر کی تھی، تو میں یاد ہوتا، انہوں نے کہا تھا نہ تو تمہارے گھروں سے کوئی رشتے کرے گا نہ دے گا، ٹھیک ہے؟ ذرا کچھ دنوں بعد آزما کے دیکھ لینا ان کے حالات کیا ہوں گے۔ اچھا بخاری صاحب، آپ کے جو سیاسی حریف ہیں TV ٹاک شوز میں بیٹھ کے کہتے ہیں PTI تو ٹوٹ چکی ہے، PTI بکھر چکی ہے، تقسیم ہو چکی ہے،
10 लोग نہیں جمع کر سکتے. اور میرا آپ سے سوال بھی ہے, ہم نے دیکھا TLP نے ایک بہت بڑا اجتماع کیا, جماعت اسلامی نکلی ہوئی ہے, PTI کب نکلے گی عمران خان کی رہائی کے لیے؟ اس طرح کا بڑا اجتماع میں نظر نہیں آ رہا. بالکل یہ آپ کا غلط اسیسمنٹ ہے یار. جماعت اسلامی کے 15-20 بندے پکڑے اور آدھے گھنٹے میں چھوڑ دیے. ان کے گھروں پہ ریڈ نہیں ہوئے, ان کا لیڈر اندر نہیں ہے, اس کی بیوی اندر نہیں ہے, خواتین ماؤں بہنوں بیٹیوں کی تذلیل نہیں کی گئی, ان کے کام کاروبار تباہ نہیں کیے گئے, ان کو روکا نہیں گیا, ان کو NOCوں کے بغیر احتجاجوں کی اجازت دی گئی. ایسی بات نہیں ہے. آج بھی پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی جو ہے وہ تحریک انصاف ہے. جو چلے گئے ہیں ان بیچاروں کے اللہ پلے تو ہے کچھ نہیں, اتنا لوگوں کو دے سکتے ہیں. میں تو آپ کو حقیقت بتاؤں, میں تو آپ کو ذاتی مثالیں ایسے لوگوں کی بتا سکتا ہوں جن کے مائیں بہنیں اندر جاتے ہیں تو انہیں کہتے ہیں چور آ گئے ساتھ ہمیں بھی بے عزت کرا دیا. ٹھیک ہے, وہ تو نہ گھر کے کہتے ہیں نا, وہ اب میں الفاظ روک کے بول رہا ہوں, نہ گھر کے نہ گھاٹ کے. ٹھیک ہے, ان کی تو وہ پوزیشن ہے, ان سے کیا کہنا, ان کو کون پوچھتا ہے یار, کبھی جاؤ نکلو تو صحیح. اوکے, ایک بڑا مشہور شعر تھا نا جوش الآبادی کا, وہ کہتے تھے انسان کو ذرا بیدار تو لینے دو, ہر شخص پکارے گا, ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین. ذرا انسان کو بیدار ہونے دو. انسان بیدار ہو چکا ہے پاکستان کے اندر, اور یہ 8 فروری کو جو ہے اس کو کہتے ہیں سافٹ ریولوشن. یہ جو پرچی سے انہوں نے ریولوشن لایا نا, یہ کسی کے باپ کو بھی اندازہ نہیں تھا کہ ایسا ہو جائے گا. اور جب ہو گیا تو اب اس لائٹ کے آگے میں انگلی رکھتا ہوں نا, سورج کے آگے انگلی رکھتا ہوں تو وہ چھپتا نہیں, وہ نظر آتا ہے. آخر میں بتائیے گا PTI کی آگے کی جو ہے وہ عملی کیا کارروائی ہوگی, کیا کرنے جا رہے ہیں؟ عمران خان, عمران خان, عمران خان. بہت شکریہ سر, تھینک یو. جی ناظرین, آپ نے علی بخاری صاحب کی گفتگو آپ نے سنی, اور آج ہم چودھری حسنین صاحب کی رہائش گاہ پر موجود ہیں. انہوں نے پورے علاقے کی مشاورت سے PTI میں شمولیت کا اعلان کیا ہے. جی میرے ساتھ اس وقت چودھری حسنین صاحب موجود ہیں جو کہ آج کے پروگرام کے میزبان بھی تھے, اور آج انہوں نے باضابطہ طور پر PTI میں شمولیت کا اعلان بھی کیا ہے. حسنین صاحب, کیا سوچ آئی, کیسا نظریہ, کس کو دیکھ کے آپ نے PTI میں شمولیت اختیار کی؟ جی آپ کے سامنے ملک کے حالات تھے, مطلب بڑا کینلی آبزرو کر رہا تھا میں پچھلے 1 سال سے جب سے الیکشن ہوا. چونکہ میں قانون کا طالب علم بھی ہوں تو ہم رول آف لا پڑھتے ہیں, تو ہم کہہ رہے تھے رول آف لا امپلیمنٹ بھی ہونا چاہیے, گراؤنڈ پہ نظر آنا چاہیے, قانون کی بالادستی ہونی چاہیے, قانون کی حکمرانی ہونی چاہیے. جب یہ ساری چیزیں دیکھی کہ ایک الیکشن ہوا, عوام نے ایک مینڈیٹ دیا, جو آئین اور قانون میں ہم نے چیزیں پڑھی تھی, پولیٹیکل سائنس کے اسٹوڈنٹ ہونے کے بینگ پولیٹیکل سائنس پولیٹکس میں ہم نے چیزیں دیکھی تھی. ایک عوام مینڈیٹ دیتی ہے عوام کے نمائندوں کو, اور ایک ایسی قوتیں یا ایسی طاقتیں جو کہ عوام کے مینڈیٹ کو چوری کرتی ہیں, اور عوامی جو لیڈران تھے یا عوام نے جن لوگوں کو چوزن ریپریزنٹیٹیو تھے ان لوگوں کو وہ سائڈ لائن کر دیتے ہیں, اور اپنے جو منشا کے لوگ تھے یا اپنی بات ماننے والے لوگ تھے یا مفاد پرست ایک ٹولہ تھا اس کو لا کے وہ بٹھا دیتے ہیں. تو اس بات نے ایک دلی دکھ اور درد دیا, اور اس کے بعد ایک سوچ آئی, ایک کاوش آئی, دوستوں سے مشاورت ہوئی, پھر جو لوگ اس جماعت میں شامل تھے ان سے ملاقاتیں ہوئی, اور اس کے بعد جب اس جماعت کا نظریہ دیکھا کہ وہ آئین کے ساتھ کھڑے ہیں, رول آف لا کے ساتھ کھڑے ہیں, قانون کے ساتھ کھڑے ہیں, تو ہم نے اس جماعت کو جوائن کر لیا. اچھا, آپ نے اس جماعت کو جو ہے وہ جوائن کیے, آپ کو پتہ ہے کہ اس جماعت کے اوپر بڑی سختیاں ہیں, بڑی ریسٹرکشنز ہیں. 9 مئی کے بعد لوگ چھوڑتے جا رہے ہیں, بڑے قریبی ساتھی عمران خان کے چھوڑ دے, لیکن آپ نے جو ہے وہ اس مشکل ٹائم میں اس پارٹی کو جو ہے وہ سلیکٹ کیا, اس کی کیا وجہ؟ دیکھیں جی, میں نے پہلے بھی بات کی تھی, جیسے 2-3 آپشنز ہوتے ہیں انسان کے پاس, کسی بھی کوئی بھی فیصلہ لیتے ہوئے. کوئی خوف, کوئی ڈر آپ کو نہیں تھا؟ میں یہی کہہ رہا ہوں کہ حق اور باطل تھا نا, چوز کرنا تھا. میں نے یا تو خاموش رہیں یا حق کا ساتھ دیں یا باطل کے خلاف کھڑے ہو جائیں. تو یہ ہمارا ایک ضمیر تھا, ہمارے ضمیر کی آواز تھی, ہم نے اپنی ضمیر کی آواز پہ لبیک ہے. باقی جو کانسیکوینسز ہیں انشاءاللہ ان کے لیے تیار ہیں ان کے لیے. اچھا یہ بتائیے گا, آپ کا جو یہ علاقہ ہے سیالہ, اس کی بنیادی مسائل کیا ہیں, اور آپ کو اگر موقع ملتا ہے, پارٹی آپ پر اعتماد کرتی ہے ان فیوچر, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کون کون سے بنیادی مسائل آپ ترجیح بنیادوں پر حل کریں گے؟ جی دیکھیں, ہمارا انکلوژن تو جو ہے وہ لیڈرشپ سے بھی آگے بات ہو رہی تھی کہ انکنڈیشنل ہے. ہم تو عمران خان کے ساتھ شامل ہو رہے ہیں, اور ہم نظریے کے ساتھ اور جماعت کے ساتھ اور جماعت کی پالیسی کے ساتھ شامل ہو رہے ہیں. ہاں ان فیوچر اگر ہمارے ساتھ, اگر ہم پہ جماعت اعتماد کرتی ہے تو ایز اے کارکن, ایز اے ورکر ہم اپنے خدمات سر انجام دیں گے انشاءاللہ. اور مسائل کی جہاں تک آپ نے بات کی ہے, تو علاقے کے جو مسائل ہیں اس میں یہ ہے کہ ایک تفریق ہے, جو سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ علاقے کی عوام میں ایک تفریق ہے. انشاءاللہ اس تفریق کو ختم کریں گے. باقی پانی کے چند مسائل ہیں یہاں پہ, اور یہاں پہ اسکولنگ جو ہے میں دیکھتا ہوں کہ یہاں لوگ پرائیویٹ اسکولز میں بھیجتے ہیں. انفارچونیٹلی ہمارے جو سرکاری اسکول ہیں یا جو گورنمنٹ ان کو فنڈز دے رہی ہے, یہاں کے ہاسپٹلز ہیں, ہیلتھ کے ایشوز ہیں, انشاءاللہ ان سارے ایشوز کو ہم عملی سیاست میں آگے ایڈریس کریں گے. بہت شکریہ چودھری حسنین صاحب کی گفتگو آپ نے سنی, اور ان کا یہی کہنا تھا کہ PTI میں شمولیت کا واحد مقصد ہی یہی تھا کہ آئین کی بالادستی ہو, رول آف لا کو یہ لے کے چلے, اور یہ خود کیونکہ قانون کے اسٹوڈنٹ بھی ہیں, یہ تمام تر چیزیں جو بک میں پڑھتے آ رہے ہیں, جو تھیوری کرتے آ رہے ہیں, اس کو امپلیمنٹ بھی کرنا چاہتے ہیں. ہمارے YouTube چینل خبرنامہ TV کو سبسکرائب, فیس بک پیج کو فالو اور لائک کیجیے تاکہ مزید ویڈیوز بھی آپ تک پہنچتی رہیں. شکریہ.